جی میرے بہت ہی پیارے بھائی چودھری پاسے چلا خوشحال ساری زندگی متھے نال لگتا نہیں نے جڑے کرن سے اپ رسائیاں دی وہ کتے ہی مان گئے چودھری محمد علی یونس بھائی پورنی 18 47 ہو گئے جناب ماشاءاللہ ویڈیو شیئر کرو ہائے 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 کیا بات ہے چودھری عرفان گوڈ ملک سلیم رضا بڑوار ترجمة
مون كلو باي برسام بشير ان شاء الله سوبر فور وهان هنا مندي لاوي يا ترجمة
ماشي بين الوقت شوطري عبد الباسط خشابلة.